چاہیے ہاتھ اٹھا کر کے گج کے پڑھ لو جیون کا زمانے تے کوئی بھی دکھا مینوں جیون کا زمانے تے کوئی بھی دکھا مینوں علی باش وہ ہمدا علی باش وہ ہمدا علی ہے کون کون علی ہے کون کون علی ہے کون کون حیدر کے در کا دیکھو سوالی ہے کون کون علی ہے کون کون علی ہے کون کون حیدر کے در کا دیکھو سوالی ہے کون کون میں لگا رہا ہوں نعرہ حیدر کے نام کا اور تم دیکھنے بائے بائے پتا چل جائے گا کہ بیٹھا حلالی ہے حیدر حیدر بول رہا ہے کانوں میں رس حیدر حیدر بول رہا ہے کانوں میں رس گھول رہا ہے حیدر حیدر بول رہا ہے کانوں میں رس گھول رہا ہے کتنا قاری صاحب ایک مولا علی کا نعرہ کتنے شجرے کھول رہا ہے سید اللہ چہرہ فل کتر دا جنہ حسین ہووے کدے کلی دی ریس نہیں کر سکتا اللہ پاک کا جڑا بندہ دو میں ہاتھ اچھے کر کے سبحان اللہ بولے اونی دیر تک ہوتے نیڑے موت کا فرشتہ نہ آوے جنی دیر تک اینا جینی آنکھا نال اینا جینی آنکھا نال سرکار دے چھے دی زیارت نصیب نہ ہو جاوے دو میں ہاتھ اچھے کر کے اج سجدہ دے بوئے دے بے کے منچ دو میں ہاتھ اچھے کر کے کہنے کے لئے سبحان اللہ بھائی پھول کی کردہ جنہ حسین ہوئے کدے کلی دی ریس نہیں کر سکتا سن چمکی آسمانوں پہ لکھ واری او بھی تلی دی ریس نہیں کر سکتا بدلے شیطان یارو لکھ بیج پانے او بے ولی دی ریس نہیں کر سکتا حاکم میرے حضور تے ایک پاس ہے کوئی علی دی ریس نہیں کر سکتا اللہ دلنو توڑتا نہیں کبھی پانی بھی موڑتا نہیں علی بارگاہ چکے ہوتے علی بارگاہ چکے ہوتے کوئی امین بھی کھانے دو علی بارگاہ زمانے تھے ادھر ربی قدر آئیے محبتوں کا سلسلہ عقیدتوں کی داستان یہ سادات کا باوقار اور محبت و برا گلدستہ ہے میں پڑھتا رہوں زندگی تھن سکتی ہے سانسوں کی لڑی ٹوٹ سکتی ہے لیکن پنجدن پاک کا ذکر روز معاشر کا پیاری جاری رہے گا اور روز معاشر قیامت والے دن پھر سرکار کی آل کے جھنڈے ہمیشہ کے لیے بلند رہیں گے میں فخر السادات سید السادات آل نبی اولاد علی حضور قبلہ شہزادہ پیر سید مجیب الرحمان بخاری سے اتفاق گزار ہوں آپ تشریف لائیں اور مدنی تاجدار علیہ السلام کی پاک بارگاہ میں گلہائے عقیدت اور محبت پیش کرنے کی سعادت خاص حاصل کریں ہاتھ اٹھا کے سیدزادے کا استقبال کر دیں نعرہ تکبیر